मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सूरह ज़ुख़रुफ़ की आयत नंबर 32 में अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमाया है कि लोगों के दरमियान इस दुनिया में उनकी रोज़ी हम ही तक़सीम करते हैं और उनमें से बाज़ को बाज़ पर मर्तबे बुलंद करते हैं ताकि एक शख़्स दूसरे से खिदमत ले सके, खिदमत गुज़ार बना ले एक बंदा दूसरे। रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी हम देखते हैं कि एक शख़्स अरबपति है और दूसरा जो है रोज़मर्रा की रोटी का मोहताज है। एक शख़्स कार में बैठा सफ़र कर रहा है और दूसरा जो है वो एक खोखे पर जो है वो पंक्चर का सामान लेकर बैठा है। अगर अल्लाह ताला ने एक शख़्स का दूसरे से मर्तबा बुलंद ना करता तो इस तरह फिर दुनिया का निज़ाम ना चल सकता। अल्लाह के ख़ज़ाने में कोई कमी नहीं है। कुछ लोग ये गलतफ़हमी फैला रहे हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात देने वाली है और रिज़्क़ की तक़सीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं और वो बुखारी शरीफ की हदीस का आधा टुकड़ा पढ़ते हैं और वो कहते हैं अल्लाह ताला ने फरमाया है कि वल्लाहु युअती व अना कासिम, कि अल्लाह ताला देता है और मैं जो है वो तक़सीम करने वाला हूँ। हालाँकि असल में जो हदीस है इससे पहले जो फ़िक्रा है वो ये है, मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफ़क़्क़िहु फ़िद्दीन, कि अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई का इरादा करता है उसे दीन की समझ अता करता है। वल्लाहु युअती व अना कासिम, अल्लाह ताला देने वाला है और मैं तक़सीम करने वाला हूँ। मुहद्दिसीन ने भी इस हदीस को बाबुल इल्म में दर्ज किया है और इस हदीस का जो पिछला जुमला मैंने पढ़ा है, ये भी वाज़ेह तौर पर बयान करता है कि अल्लाह जिसके साथ भलाई का इरादा करता है उसे दीन की समझ अता करता है। लेकिन इसके बावजूद कुछ मौलवी हज़रात जो है ये गलतफ़हमी फैला रहे हैं कि रिज़्क़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक़सीम करते हैं, जो कि सरीह शिर्क है। आप इस मौलवी साहब की वीडियो सुने। नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इन्नमा अना कासिम वल्लाहु युअती, बुखारी की हदीस है। हुज़ूर फरमाते हैं कि बेशक अता करने वाला अल्लाह है, अता करने वाली ज़ात अल्लाह की है और मैं तक़सीम करने वाला हूँ, मैं तक़सीम करने वाला हूँ। तभी हम कहते हैं कि जिसको जो भी मिला दरे मुस्तफ़ा से मिला है, जिसको जो भी मिला हुजूर के सदक़े में मिला है। अब आला हज़रत इस हदीस को पढ़ते हैं तो मोती और कासिम के अल्फाज को अपने इस शेर में कोट करते हैं। इतने शेर के अंदर इन अल्फाज का जिक्र करते हैं। आप फरमाते हैं कि रब है मोती ये है कासिम, रब है मोती वल्लाहु युअती। अल्फाज आ रहे हैं जहन में, रब है मोती ये है कासिम। रिज़्क़ उसका है, अल्लाह का रिज़्क़ है, देता अल्लाह ही है पर खिलाते ये हैं, तक़सीम हुजूर ही फरमाया करते हैं। तो ये नबी करीम अलैहिस्सलाम की शान है। नेक्स्ट वीडियो मुलाहिज़ा करें, इसमें बरेली वक़्त फ़िक्र के आलिम जनाब अक़ल क़ादी साहब ये तस्लीम कर रहे हैं, ये हदीस बाबुल इल्म से मुतल्लिक़ है और जो लोग ये कह रहे हैं कि दुनिया में ज़िंदगी रोज़ी जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक़सीम कर रहे हैं, तो ये बात ठीक नहीं। जो अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला अता फ़रमाने वाला है और मैं तक़सीम करने वाला हूँ। तो क्या इस हदीस का ये मतलब है कि अल्लाह ताला हर तरह की नेमत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे देता है और आप कायनात में तक़सीम कर रहे हैं? इसका जवाब ये है कि ये बात आपने सही नहीं समझी है। पहली बात तो ये कि इस हदीस को अक्सर मुहद्दिसीन किताबुल इल्म में लेकर आए हैं, जिसका मतलब यही होगा उनका यानी सबका एक मतबा नज़र या उनके पेश नज़र इस हदीस का मफ़हूम यही है कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे इल्म अता फ़रमाने वाला है और मैं उसे तक़सीम करने वाला हूँ, तो मैं बताने वाला हूँ। लेकिन बाद हमारे उलमा ऐसे भी हैं जो बहुत बड़े मुहक्किकीन उलमा में से हैं जिन्होंने इस हदीस को आम रखा है, यानी अल्लाह ताला अपने हबीब को नेमत अता फ़रमाता है और आप उसे तक़सीम फरमाते हैं। जिससे कि अगर आप ज़माने नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ात देखें तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को खाना अता फ़रमाया, यानी खाना बढ़ाने के मोजज़ात, किसी को पानी अता फ़रमाया। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हाफ़िज़ा मांगा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें क़ुव्वत हाफ़िज़ा से नवाज़ दिया। तो ये बाज़ उलमा कहते हैं कि यह हदीस इल्म के साथ ही महदूद नहीं बल्कि आम है कि अल्लाह ताला अपने हबीब को नेमत अता फ़रमाता है और आप उसे तक़सीम फरमाते हैं। अब ये जो आप एक मफ़हूम आपके जहन में है कि तमाम तर नेमतें सरकार के पास आ गईं, अब आपको इख्तियार है किसी को कम दें, किसी को ज़्यादा दें, किसी को ना दें, रोक लें, कि ये तमाम तर इख्तियार सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया है, तो ये सही नहीं होगा, ये ख्याल सही नहीं है। तमाम तर नेमतों की तक़सीम अल्लाह तबारक व तआला के ही दस्ते कुदरत में है। एक हदीस पाक नूं मजाक बना लिया, जेड़ा मौलवी उठदा किते इन्नमा अना कासिम वल्लाहु युअती। हज़ूर ने फरमाया अल्लाह देंदा ते वंडदा मैं, और किहड़ी गल आख्या सी फिर गल कित्थों चुक्या ते कित्थे लै गया? रसूल पाक दा ज़कात वंडदा है। लोगों ने आख्या सानू जे आपने आख्या अल्लाह ने ना नबी से छड्या कि जिन्हों मर्जी देंदा फिरे, अल्लाह ने जिन्होंने देना सी दे चुका। 8 हिस्से दस दिते उन्हें कुरान, उन्होंने चो हैगा तो मैं तेन दे देना, जे उन्होंने मुसलमान दी मैं अपनी मर्जी कर सका। मैं खजानची अल्लाह ताला दे बैतुल माल दा जेड़ा दीन दसूगा उन्होंने लोगों मैं दे दूंगा, जिन्हों का हक नहीं बनता मैं किस तरह ज़कात दी तकसीम का मसला उन्होंने चुक्या और सारे जहाना दे कहा से मेरे इसकी दुआवां कर दे बाज कहा से मेरे खुदा तो डर जाओ और रिज़्क़ अल्लाह बनता अल्लाह मैं शाह यक कुरान पढ़िया कर ला जी चाहता रिज़्क़ तंग कर ला जी चाहता फराक कर ला तुम रसूला तो खबरे देता
اللہ دے رسول انہاں دعویاں تو بالکل بری ہے، کدی انہاں یہ گل نہیں کی۔ سورۃ توبہ پڑھو، اللہ دے رسول علیہ السلام نے تیاری کی جنگ تبوک دی، کئی منافق جڑے سی وہ بہانے بنا گئے، چنگے پڑے سی، کچھ گل نہیں سی، ایویں یا رسول اللہ سانو عذر ہے، سانو عذر ہے، آپ نے معافی دیتی۔ اتنے بھی قرآن پاک نے جدو پڑھی کہ اللہ دے رسول نے انہوں نے عذر سن کے میری جی فصل پکی ہے، چھڑ دے ہٹے کٹے۔ اللہ نے قرآن سے کیا اف اللہ عنہ کلمات اندر اور مختار کل اللہ نو منیا کرو، ایویں دین دی کم خراب نہ کرو، لائنا رہن دو، اللہ اللہ رہے، رسول رسول رہے، امت امت رہے۔ حضور پاک مولا فرمایا اف اللہ عنہ، اللہ تینوں معاف کرے، لما اذنت لهم، تو نے ان کو کیوں اجازت دی تھی؟ حضور اجازت دے، اللہ کہہ رہا کیوں اجازت دی تھی؟ اجازت نہیں سی دینی، حتی یتبین، یہ جھوٹے ننگے ہو جاندے، جانا یہاں پھر بھی کوئی نہیں سی، ہن جواز بن گیا۔ دوسرے مسلمانوں کو کہا حضور نے پوچھ کے رہا تو اجازت نہیں سی دینی، اے قرآن دے لفظ ہے، اگر صحیح ہویا سی اللہ نے کیوں ٹوکیا؟ رسول کریم علیہ السلام نے بیویاں دے کہنے تے شاید جڑا سی انہوں ختم کر۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا آکھیا، حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا آکھیا یا رسول اللہ تہاڈے منہ تے بو آوندی ہے۔ رسول اللہ نے آکھیا میں تہاڈا دل دکھاؤنا، اگر بو آوندی تے میرے لیے حرام ہے، میں نہیں کھانا۔ وہ بھائی خیالی دنیا چوں نکلو، واقعہ حضور دی زندگی ہے، قرآن پڑھیا، حدیثاں پڑھی، جی وہ سمجھیں حضور تے حاضر ناظر عالم غیب ہے، ساری سازش نہیں جان دے کیوں کر دی، پیغمبر دے کر رہی ہیں، رسول اللہ کیوں دھوکھا کھاندے؟ آپ نے کہا میں شہد ہی کھادا، بھوک کدی آؤندی؟ کہنے لگی ہاں یا رسول اللہ وہ شہد دی مکھیاں جڑیاں مغافیر دے پھلاں تو لائیں، بدبودار پودا سی۔ آپ نے کہا اچھا جی ایسی گل تو ٹھیک، ختم کرتا۔ قرآن پاک اترا سورہ تحریم ہے، یا ایھا النبی لما تحرم ما احل اللہ، اے نبی تو کیوں اس شے نو حرام کرنا جڑی اللہ نے حلال کی؟ تب تک ہی مرضا تھا تو بیویاں نو خوش کرنا، اللہ دے حلال نو حرام نہ کرتے کفارہ دے۔ نبی علیہ السلام نے اپنی قسم توڑ لی، غلام آزاد کیا، قسم توڑ کے مڑ کے شاید کھانا شروع کرتا، اس تو خدائی نہ چھینو، کسے نو نہ دیو، یہ اللہ کو رہن دیو، تے احترام ادب۔ وہ تو تواڈے سامنے سورہ حجرات اتری کہ نبی علیہ السلام دی آواز نہ اچھی آواز نہ کرو ورنہ نیکیاں ضائع ہو جانگیاں، تانوں پتہ نہ لگے۔ یہ علیحدہ ایک دربار ہے کہ اللہ تو بعد اللہ دے رسول دا جڑا احترام ہے یہ کمی آئی تو سب کچھ گیا، مگر خدائی حدود چ نہیں بانٹ۔ اللہ دیتا ہے اور میں بانٹتا ہوں، تو اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ اللہ ہدایت دیتا ہے، اللہ کرم فرماتا ہے، اس نے غنی کیا ہے ہدایت دے کر، اس نے قرآن نازل کیا ہے، تو حضور فرماتے ہیں کہ میں وہ تقسیم کرتا ہوں۔ اسی طریقے سے یہ بات ان موقعوں پر کہی گئی جب کہ خمس وغیرہ کی تقسیم کا معاملہ تھا، یعنی رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے ہی میں مسلمانوں کو بہت مال و دولت حاصل ہوا، تو اس میں بھی آپ نے گویا یہ بتایا کہ یہ میرا معاملہ نہیں ہے کہ تم مجھ سے کچھ توقع رکھتے ہو، یہ خدا کی عنایت ہے جو ہم پر ہو رہی ہے، اور بہت سی غنیمتیں آ رہی ہیں، میں تو صرف اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق تقسیم کر دیتا ہوں۔ میرا معاملہ یہی ہے کہ میں تمہیں جو کچھ اللہ کہتا ہے اس کے مطابق دے دوں۔ اس سے یہ مطلب نکال لینا کہ اب ہم نے بیٹے رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگنے ہیں اور ہم نے آرزوئیں اپنی پیش کرنی ہیں اور اپنی تمنائیں سامنے رکھنی ہیں، وہ سب اللہ ہی سے رکھی جائیں گی۔ یہی توحید ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ یہ بھائیو یہ والی جو حدیث ہے کہ واللہ معطی وانا قاسم، اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے اور میں تقسیم فرماتا ہوں، یہ حدیث صحیح بخاری میں بھی موجود ہے کتاب العلم چیپٹر کے اندر، صحیح مسلم کے اندر بھی موجود ہے، اور مشکات میں بھی کتاب العلم چیپٹر میں آپ کو تیسرے چوتھے نمبر پہ یہ حدیث مل جائے گی، پہلی جلد کے اندر۔ لیکن یہ حدیث پوری نہیں کوٹ کرتے، یہ پوری حدیث اس طرح ہے کہ حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی فقہ عطا فرما دیتا ہے۔ فقہ کہتے ہیں ٹرو انڈرسٹینڈنگ کو، یہ فقہ انوی فقہ شافی والی فقہ نہیں ہے، فقہ کہتے ہیں ٹرو انڈرسٹینڈنگ کو۔ ٹرو انڈرسٹینڈنگ یہ نہیں ہے کہ قرآن کہہ رہا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین اور آپ کہہ رہے ہیں یا علی مدد، یہ ٹرو انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے۔ کتاب و سنت کے مطابق انڈرسٹینڈنگ اختیار کرنا۔ بخاری اور مسلم کے الفاظ ہیں کہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی فقہ عطا فرما دیتا ہے، اور عطا فرمانے والا اللہ ہے، میں تو صرف تقسیم کرتا ہوں۔ کیا مطلب؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا فرما دیتا ہے، یہ تو اللہ عطا فرماتا ہے کسی کو سمجھ، دین سمجھ آ جائے، اور میں دین صرف تقسیم کرتا ہوں، یعنی آن دا بہاف آف آل مائٹی اللہ، مجھے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ٹرو ریپرزینٹیٹو اپنا بنایا ہے، دین اسلام میں سکھاؤں گا، باقی توفیق کے کسی کو بات سمجھ آ جائے یہ اللہ کی طرف سے۔ اب اندازہ کریں، احمد بریلوی صاحب نے پورا شعر لکھ دیا، رب ہے معطی یہ ہے قاسم، رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہے۔ اب معطی اور قاسم کا لفظ اسی سے اٹھایا، بخاری اور مسلم سے اٹھایا، لیکن میں اکثر کہتا ہوں آدھا سچ بڑا خطرناک ہوتا ہے، پورا جھوٹ ہو نا تو کوئی نقصان دہ نہیں ہے، آدھا سچ اور آدھا جھوٹ یہ بہت بڑی مصیبت ہے۔ اب معطی قاسم ہاں سے لفظ اٹھا لیا اور پھر جناب انہوں نے شعر کہہ دیا، اور کہا جی دیکھیں جی اللہ تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ اللہ تعالیٰ دیتا ہے اور میں تقسیم کرتا ہوں، خدا کے لیے عقل سے کام لیں، سنی بڑھو ٹنی نہ بڑھو، خود کتاب کھول کے پڑھو کہ گل کتنے لکھی ہوئی ہے، کنج لکھی ہوئی ہے، بکش مسلمان بنے۔ یہ الفاظ ہی کچھ اور تھے
کہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی فقہ عطا فرما دیتا ہے، اور عطا تو اللہ فرماتا ہے، میں تو تقسیم کرتا ہوں. بالکل اسی لیے بخاری اور مسلم کی کتنی حدیثیں ہیں. صحابہ اکرام علیہم رضوان سے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوال کرتے تھے تو وہ اکثر سوالات کے جوابات میں کیا کہتے تھے؟ واللہ ورسولہ اعلم، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں. ظاہر ہے اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں، انہوں نے دین سکھانا ہے. لیکن جہاں تکوینی امور آیا کرتے تھے، جہاں تقدیر کے معاملات آیا کرتے تھے، جہاں پر توحید سے تصادم ہوتا تھا، وہاں میرے اور آپ کے امام الموحدین، امام کائنات، سید الاولین والآخرین، شفیع المذنبین، رحمت للعالمین، سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ننگی تلوار آپ کے ہاتھ میں ہوتی تھی توحید کے معاملے میں، اور فوراً ڈانٹ دیا کرتے تھے. جس کی مثال مسند امام احمد میں صحیح سند کے ساتھ یہ حدیث ہے. الادب المفرد میں بھی امام بخاری کی کتاب میں موجود ہے. ایک صحابی نے کہہ دیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما شاء اللہ و شئت، جو اللہ چاہے اور جو اس کا رسول چاہے. آپ غصے میں آپ نے فرمایا اجعلتنی للہ ندا، کیا تو نے مجھے اللہ کے مقابلے پر کھڑا کر دیا؟ قل بل ما شاء اللہ وحدہ، بلکہ کہہ کہ اکیلا جو اللہ چاہے. اس نے نہیں آگے سے کہا یا رسول اللہ میں آپ کو اللہ کے اذن سے ہی مان رہا ہوں، اللہ کی اطاعت سے ہی مان رہا ہوں، اور غیر مستقل بذات، یہ جو ٹرمز ڈیوائز کی ہوئی ہیں ان صوفیوں نے، ان صحابہ کے دماغ میں تو اس قسم کا نعوذ باللہ من ذالک کوئی فطور نہیں تھا.